बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंग्लिश क्लास 11 लेसन 8 क्लीन वाटर। एसडीजी गोल 6 जो है वो मुकम्मल तौर पे क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन है। ये उसका एक पार्ट है, उसमें से लिया गया और सारे का सारा टेक्स्ट जो है वो एआई से या जीपीटी से लिखवाया गया है। पार्ट 1 पैराग्राफ 1। अहम अल्फाज हैं वाटर पानी, लिक्विड H2O, एक्वा, फंडामेंटल बुनियादी ज़रूरत, एसेंशियल प्राइमरी वाइटल, फॉर्म शक्लें शक्ल, टाइप काइंड वैरायटी, लाइफ जिंदगी, एग्जिस्टेंस लिविंग बीइंग, कॉन्स्टिट्यूट बनाता है, कंपोज कंप्राइज फॉर्म बॉडी, जिस्म फिजिक फ्रेम एनाटमी, प्ले अदा करता है, परफॉर्म एक्ट एग्जीक्यूट, रोल किरदार फंक्शन ड्यूटी पोजीशन, मेंटेन बरकरार रखना, प्रिजर्व सस्टेन अपहोल्ड, फंक्शन अफ़आल फेल की जमा अफ़आल, ऑपरेशन एक्टिविटी प्रोसेस। Paragraph 1. Water is fundamental to all forms of life as it constitutes about 60% of the human body and plays a crucial role in maintaining various bodily functions. पानी जिंदगी की तमाम शक्लों के लिए बुनियादी ज़रूरत है। अहम है कि भी तर्जमा कर सकते हैं, लेकिन बुनियादी ज़रूरत कर लें तो वो बेहतर रहेगा। पानी ज़िंदगी की तमाम शक्लों के लिए बुनियादी ज़रूरत है, क्योंकि ये इंसानी जिस्म का तकरीबन 60% हिस्सा बनाता है और मुख्तलिफ जिस्मानी अफ़आल को बरकरार रखने में अहम किरदार अदा करता है। अहम अल्फाज हैं कवर ढांपना, कंसील ब्लैंकेट एनक्लोज, रफली तकरीबन, अप्रॉक्सीमेटली अबाउट, नियरली, परसेंट फीसद, पोर्शन फ्रैक्शन रेशो, प्लैनेट सैयारा, वर्ल्ड ग्लोब स्फीयर। Water covers roughly 70% of our planet. पानी हमारे सियारे के तकरीबन 70% हिस्सा का लफ्ज़ खुद ऐड कर लें, 70% हिस्से को ढांपे हुए है, ढांपता है या ढांपे हुए है। पानी हमारे सियारे के तकरीबन 70% हिस्से को ढांपे हुए है। अहम अल्फाज हैं ऑलमोस्ट तकरीबन, नियरली, अप्रॉक्सीमेटली, वर्चुअली, एवरीथिंग हर चीज़ हर काम, ऑल एंटायरिटी टोटलिटी, डू करना, परफॉर्म एग्जीक्यूट एक्ट, इन्वॉल्व शामिल करना, इंक्लूड एंटेल कंप्राइज, यूज़ इस्तेमाल करना या इस्तेमाल ये नाउन है, यूटिलाइजेशन एप्लीकेशन कंजम्पशन, येट फिर भी, नेवरदलेस हाउएवर स्टिल, only सिर्फ, merely solely just, अर्थ ज़मीन, वर्ल्ड ग्लोब प्लैनेट, फ्रेश ताज़ा, क्लीन प्योर, unpolluted. Almost everything we do involves the use of water, and yet only 3% of the earth's water is fresh water. तकरीबन हर काम जो हम करते हैं, तकरीबन हर चीज़ या हर काम जो हम करते हैं में पानी का इस्तेमाल शामिल है, और फिर भी सिर्फ ज़मीन के पानी का सिर्फ 3% मीठा पानी है।
फ्रेश वाटर, फ्रेश लफ्ज़ का मीनिंग तो ताज़ा कहते हैं, लेकिन जब पानी के लिए आता है तो मीठा पानी। और मीठा पानी से मुराद वो ये नहीं है कि उसमें कुछ चीनी या इस तरह का कोई स्वीटनर मिलाया गया। ये जो आम पानी हम पीने में इस्तेमाल करते हैं ये फ्रेश वाटर है, या इसे स्वीट वाटर आप कह सकते हैं। मीठा पानी उर्दू में मीठा पानी कहते हैं, क्योंकि पानी दो तरह का है, सॉल्ट वाटर है और फ्रेश वाटर है। तो सॉल्ट वाटर को खारा पानी उर्दू में कहते हैं और फ्रेश वाटर को उर्दू में मीठा पानी कहते हैं। तो जिसे हम इस्तेमाल करते हैं वो फ्रेश वाटर है। अहम अल्फाज हैं थर्ड तिहाई, तीसरा हिस्सा, वन थर्ड, ट्राइसेक्शन, फ्रैक्शन, रेडीली आसानी से, बना बनाया, इजीली, प्रॉम्प्टली, क्विकली, अवेलेबल दस्तयाब, ऑब्टेनेबल एक्सेसिबल, and only one third of the fresh water is readily available for use। और इस फ्रेश वाटर का, इस मीठे पानी का सिर्फ एक तिहाई हिस्सा इस्तेमाल के लिए आसानी से दस्तयाब है। और मीठे पानी का सिर्फ एक तिहाई हिस्सा इस्तेमाल के लिए आसानी से दस्तयाब है। अहम अल्फाज हैं स्मॉल छोटा, थोड़ा, लिटिल, टाइनी, माइनर, फ्रैक्शन हिस्सा, पोर्शन, सेगमेंट, पार्ट, सपोर्ट सहारा देना, बरकरार रखना, सस्टेन, अपहोल्ड, असिस्ट, लैंड ज़मीन, ग्राउंड, सॉइल, टेरेन। दिस स्मॉल फ्रैक्शन सपोर्ट्स ऑल लाइफ ऑन लैंड। ये थोड़ा सा हिस्सा, ये थोड़ा सा फ्रैक्शन, ये थोड़ी सी कसर या ये थोड़ा सा हिस्सा, ये पानी जो इतना थोड़ा है फ्रेश वाटर का है, वो सारी ज़मीन के ऊपर तमाम ज़िंदगी के लिए को सपोर्ट करता है, को बरकरार रखता है। हर तरह का जानवर उस पानी की वजह से ज़िंदा है। ये थोड़ा सा हिस्सा ज़मीन पर तमाम ज़िंदगी को बरकरार रखता है। अहम अल्फाज हैं रिलाय, इन्हिसार करना, डिपेंड, ट्रस्ट, काउंट, क्लीन, साफ, प्योर, क्लियर, स्पॉटलेस, सर्वाइव, जिंदा रहना, लिव, एंड्यूर, परसिस्ट, पैटर्न, डिज़ाइन, मॉडल, अरेंजमेंट, क्लाइमेट, आबो हवा, वेदर, एटमॉस्फेयर, ह्यूमन, इंसानी, इंसान का, पर्सन, इंडिविजुअल, मैन, एक्टिविटी, सरगर्मी, एक्शन, ऑपरेशन, मूवमेंट, थ्रेटन, खतरा बनना, एंडेंजर, menace, jeopardize, रिसोर्स, वसीला, asset, supply, source। We rely on clean water to survive, but patterns of climate and human activity are threatening our clean resources of water। हम बका के लिए, ज़िंदा रहने के लिए, सर्वाइव बका या ज़िंदा रहना, ज़िंदा रहने के लिए साफ पानी पर इन्हिसार करते हैं। हम ज़िंदा रहने के लिए साफ पानी पर इन्हिसार करते हैं, लेकिन आबो हवा के पैटर्न, आबो हवा के खदोखाल, आबो हवा का तौर तरीका जो है, आबो हवा के खदोखाल और इंसानी सरगर्मी हमारे पानी के या साफ पानी के, हमारे साफ पानी के वसाइल को, ज़खायर या वसाइल, रिसोर्स दोनों हो सकते हैं। जहाँ से आप कोई चीज़ हासिल करते हैं वो भी रिसोर्स है, और जो चीज़ हासिल कर रहे हैं, किस चीज़ को हासिल किया जा रहा है वो भी वसीला या ज़रिया है। तो हमारे साफ पानी के ज़खायर या वसाइल के लिए ख़तरा बन रहे हैं। अहम अल्फाज हैं रेट, रफ्तार, स्पीड, पेस, वेलोसिटी, फास्ट, तेज़, क्विक, रैपिड, स्विफ्ट,
precipitate برسنا, rain fall shower, ground زمین, soil floor surface. We are using water at a rate faster than it precipitates to the ground. ہم پانی کو ایسی رفتار پر استعمال کر رہے ہیں جو زیادہ ہے اس رفتار سے. دین دی ریٹ یہاں پہ لکھا جانا چاہیے تھا, یا اس کو وہ آٹومیٹکلی انڈرسٹوڈ ہوتا ہے کہ جو ریٹ لفظ یہاں پہ ہے وہی دین کے بعد آئے گا. ایٹ اے ریٹ, ایٹ دی ریٹ, دین دی ریٹ. یہاں پہ ریٹ کا لفظ ہم نے امیجن خود ہی کر لینا ہے, لیکن ترجمہ کرتے وقت اس کو لکھیں گے. ہم پانی کو ایسی رفتار پر استعمال کر رہے ہیں جو زیادہ ہے اس رفتار سے, جس سے یہ زمین کی طرف یا زمین پر برستا ہے. ایک دفعہ دوبارہ کرتا ہوں. ہم پانی کو ایک ایسی رفتار پر استعمال کر رہے ہیں جو زیادہ ہے فاسٹر, زیادہ تیز, جو زیادہ ہے اس رفتار سے دین سے ہوتا ہے, جس سے یہ زمین پر برستا ہے. اہم الفاظ ہیں. مسٹریٹ, غلط استعمال کرنا. ابیوز, مس یوز, میلٹریٹ. ہیو, رکھنا. possess, own, hold. We mistreat the small fraction of water that we have. We mistreat the small fraction of water that we have. ہم اس تھوڑے سے پانی کے تھوڑے سے حصے کو جو ہمارے پاس ہے غلط استعمال کر رہے ہیں. بینگ پورا لفظ ہے. ہیومن بینگ, وجود, انسان, کریچر, آرگنزم, اینٹی. رسک, خطرہ, ڈینجر, ہیزرڈ, پیرل. ہول, پورا, انٹائر, کمپلیٹ, ٹوٹل. ایکو سسٹم, ماحولیاتی نظام, انوائرمنٹ, بایوسفیئر. سفر, برداشت کرنا, انڈیور, انڈرگو, ایکسپیرئنس. Not only are human beings at risk, but also the whole ecosystem is suffering. نہ صرف ہیومن بینگز, انسان خطرے میں ہیں بلکہ پورا ماحولیاتی نظام یا پورا ماحول بھی نقصان یا خطرہ برداشت کر رہا ہے. نقصان کا لفظ نہیں ہے لیکن رسک ہے, تو یہاں پہ بھی رسک ہی آئے گا. خطرے کو برداشت کر رہا ہے. نہ صرف انسان خطرے میں ہے بلکہ پورا ماحول بھی برداشت کر رہا ہے. اہم الفاظ ہیں. ڈراسٹیکلی, شدید طریقے سے, شدید طور پر. ایکسٹریملی, سیویئرلی, انٹینسلی. افیکٹ, متاثر کرنا. انفلوئنس, امپیکٹ, آلٹر. چینج, تبدیلی. شفٹ, ماڈیفکیشن, ٹرانسفارمیشن. Human patterns are drastically affecting the rate of climate change. انسان کے کام, انسانی طور طریقے ماحولیاتی تبدیلی کی رفتار پر شدید طور پر اثر انداز ہو رہے ہیں. انسانی طور طریقے بھی, انسانی پیٹرن, انسانی طریقے, انسانی کام بھی ماحولیاتی تبدیلی کی رفتار پر شدید طریقے سے اثر انداز ہو رہے ہیں. اہم الفاظ ہیں. اسپیسیفکلی, خاص طور پر. پرٹیکولرلی, اسپیشلی, ایکسپلسٹلی.
وائٹل نہایت ضروری، اسینشل کروشل کریٹیکل، ڈرنک پینا، سپ سویلو کنزیوم، کک پکانا، پریپیئر بیک فرائی، سینیٹیشن صفائی، کلینلینس ہائیجین، پیورٹی ہائیجین حفظان صحت، صحت کو بچانے کے طریقے، صفائی ستھرائی کو عام طور پہ ہائیجین کہا جاتا ہے. کلینلینس ہیلتھ سینیٹیشن. Clean water specifically is vital for drinking, cooking, sanitation and hygiene. صاف پانی خاص طور پر پینے، پکانے، صفائی ستھرائی اور حفظان صحت کے لیے اہم ہے. صاف پانی خاص طور پر پینے، پکانے، صفائی ستھرائی اور حفظان صحت کے لیے اہم ہے. اہم الفاظ ہیں: ایکسیس رسائی، انٹری اپروچ ایڈمیشن، کارنر سٹون ستون، فاؤنڈیشن بیس پلر، پبلک عوامی کمیونل سیوک سوسائٹل، ہیلتھ صحت ویلنس فٹنس ویل بینگ، انوائرمنٹل ماحولیاتی ایکولوجیکل گرین نیچرل، سسٹینیبلٹی پائیداری ڈیوریبلٹی اسٹیبلٹی انڈیورنس، اکنامک اقتصادی فائنینشیل فزیکل مانیٹری، ڈیولپمنٹ ترقی گروتھ پروگرس ایڈوانسمنٹ. Access to clean water is a cornerstone of public health, environmental sustainability and economic development. صاف پانی تک رسائی یعنی صاف پانی ملنا. صاف پانی تک رسائی پبلک ہیلتھ، صحت عامہ، ماحولیاتی پائیداری یعنی ماحول ٹھیک رہے اس کے لیے، ماحولیاتی پائیداری اور معاشی ترقی کے لیے یا کے بنیادی ستون ہے. یہ پلورل نہیں ہے، سنگولر ہے. ایکسیس ٹو کلین واٹر تو اس کو کا لکھیں گے، کا ہے. صاف پانی تک رسائی صحت عامہ، ماحولیاتی پائیداری اور معاشی ترقی کا ستون کا بنیادی ستون کا اہم ستون کا بنیادی ستون ہے. کارنر سٹون وہ پتھر ہوتا ہے جس کے بغیر بلڈنگ کی کارنر ڈیفائن نہیں ہو سکتے، اور جب تک کونے نہیں بنیں گے پوری بلڈنگ نہیں بن سکے گی، اس لیے اس کو بنیادی پتھر کہا جائے گا، بنیادی ستون کہا جائے گا. صاف پانی تک رسائی صحت عامہ، ماحولیاتی پائیداری اور معاشی ترقی کا بنیادی ستون ہے. اہم الفاظ ہیں: انفارچونیٹلی بدقسمتی سے، ریگریٹیبلی سیڈلی انلکیلی، ڈسپائٹ کے باوجود، ان اسپائٹ آف ناٹ ود اسٹینڈنگ آلدو، کریٹیکل اہم ترین، اسینشل کروشل کی، امپورٹنس اہمیت، سگنیفیکنس ویلیو ویٹ، ریجن خطہ ایریا زون ڈسٹرکٹ، ورلڈ دنیا ارتھ گلوب پلانٹ، اسٹل اب بھی، یٹ نیوردلیس نن دی لیس، اسٹرگل دو کرنا کوشش کرنا، فائٹ بیٹل اسٹرائیو، اسکارسٹی کمی قلت، شارٹیج لیک ڈیفیسٹ، کنٹامینیشن آلودگی pollution impurity taint. Unfortunately, despite its critical importance, many regions around the world still struggle with water scarcity and contamination. بدقسمتی سے critical importance، critical بھی اہم ہے، important بھی اہم ہے، تو اس کو زیادہ نہایت زیادہ کے لیے استعمال کیا گیا. نہایت اہم ہونے کی وجہ سے کے باوجود، بدقسمتی سے اس کے نہایت اہم ہونے کے باوجود دنیا کے بہت سے خطے ابھی بھی پانی کی قلت اور آلودگی
کے خلاف، ود کا یہاں پہ اگینسٹ ہوگا، کے خلاف اسٹرگل کر رہے ہیں، تگ و دو کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں۔ اہم الفاظ ہیں: انڈرسٹینڈ سمجھنا، کمپریہینڈ گراسپ پرسیو، سگنیفیکینس اہمیت، امپورٹنس میننگ ویلیو، چیلنج چیلنج مشکل، ڈیفیکلٹی آبسٹیکل پرابلم، ایسوسیٹ جوڑنا، کنیکٹ لنک ریلیٹ، فوسٹر پیدا کرنا، پروان چڑھانا، پروموٹ انکریج کلٹیویٹ، گریٹر زیادہ، ہائر لارجر اسٹرانگر، اپریسیشن قدردانی، کسی کی کوششوں کو سراہنا، سراہے جانا، قدردانی، ریکگنیشن ایڈمیریشن، پریشیس قیمتی، ویلیبل ٹریئرڈ چیریشڈ، انسپائرڈ متاثر کرنا، انسپائرڈ نہیں ہے، موٹیویٹ انکریج، انشور یقینی بنانا، گارنٹی سیکیور اشور، ایفرٹ کوشش، اٹیمپٹ انڈیور ٹرائی، all سب، ایوری ون ایوری بڈی ایچ. Understanding the significance of clean water and the challenges associated with it can foster a greater appreciation for this precious resource and inspire efforts to ensure its availability for all. صاف پانی اور اس سے جڑی، اس سے منسلک مشکلات کی اہمیت کو سمجھنا، یہ ہمارا سبجیکٹ ہے۔ صاف پانی اور اس سے جڑی مشکلات کی اہمیت کو سمجھنا، اس اہم وسیلے کے لیے زیادہ قدرشناسی کو پروان چڑھا سکتا اور اس کی دستیابی سب کے لیے اس کی دستیابی کو یقینی بنانے کی کوششوں کو تحریک دے سکتا ہے۔ دوبارہ کرتا ہوں، صاف پانی اور اس کے ساتھ جڑی مشکلات کی اہمیت کو سمجھنا، اس قیمتی وسیلے یا ذخیرے کے لیے زیادہ قدردانی کو پروان چڑھا سکتا ہے۔ جو ہے وہ ہم آخر پہ کمبائن دونوں کا لکھیں گے، پروان چڑھا سکتا اور سب کے لیے اس کی دستیابی یقینی بنانے کی کوششوں کو تحریک دینا ہوتا ہے، انسپائر کا، متاثر کرنا یا تحریک دے سکتا ہے۔